ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فازا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الله رب العزت نے اس مقام پر اہل ایمان کو خطاب فرمایا ہے اور دو حکم ارشاد فرمائے ہیں. یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لا چکے ہیں، جو ایمان لانے کا دعویٰ کر چکے ہیں، اتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ سے ڈر جاؤ، تقوی اور پرہیزگاری اختیار کر لو. تقوی اور پرہیزگاری کا سیدھا سا معنی یہ ہے کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی نگرانی کا تصور ہو، ہر وقت یہ تصور دل و دماغ میں قائم رہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، لہذا میں اس کی کوئی نافرمانی نہ کروں اور کسی گناہ کا ارتکاب نہ کروں. اللہ تعالیٰ کی سچی حیا ہو، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عظیم صحابی خلیفہ راشد شہید مظلوم عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمایا تھا کہ اصدقہم حیاء، کہ عثمان کے اندر سب سے سچی حیا ہے. اور سچی حیا اللہ تعالیٰ سے ہوتی ہے. حیا ایک قابل تعریف خصلت ہے، والحیاء شعبۃ من الایمان. حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے، ایک حصہ ہے. لوگوں کے حیا، ماں باپ کی حیا، اور دوستوں اور بھائیوں کی حیا، پڑوسیوں کی حیا. لیکن سب سے سچی حیا اللہ تعالیٰ سے ہے. کوئی بندہ دیکھ رہا ہو تو آپ کسی گناہ کا ارتکاب نہیں کرتے،
اس کی حیا کی بنا پر, تو اللہ تعالیٰ تو سب سے زیادہ مستحق ہے کہ اس کی حیا کی جائے, اور وہ ہر وقت دیکھ رہا ہے, ہر بات کو سن رہا ہے, تنہائی ہو یا مجلس ہو, گھر ہو, مسجد ہو, بازار ہو, سفر ہو, حضر ہو, اللہ تعالیٰ ہر وقت دیکھتا ہے اور نگرانی کرتا ہے. اسی معنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اتق اللہ حیث ما کنت, تو جہاں بھی ہو اللہ سے ڈر کر رہ, اور اس کا تقوی اختیار کرتے ہوئے رہ. کوئی بھی حالت ہو, کوئی بھی مقام ہو, اور کوئی بھی کیفیت ہو, خوشی ہو, غمی ہو, آسانی ہو یا تنگی ہو, غنا ہو یا فقر ہو, ہر حال میں اس کا تقوی اختیار کرو. تو تقوی اختیار کرنے کا معنی یہ ہے کہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نگرانی کا تصور ہو, کسی بنا پر اس کا خوف ہو, اور وہ خوف ہر گناہ کے مقابلے میں رکاوٹ بن جائے اور مانع بن جائے. تقوی کا تقاضا یہ بھی ہے, کیونکہ ہر مقام پر تقوی اختیار کرنے کا حکم ہے, کہ جس مقام پر ہو اس مقام پر رہنے کے شرعی آداب کیا ہیں, گھر میں کیسے رہے, مسجد میں کیسے رہے, بازار میں کیسے ہو, سفر میں کیسے ہو, حضر میں کیسے ہو. دین میں بڑی وسعت اور شمولیت ہے, سارے احکام موجود ہیں, تو ہر مقام کے تقاضے پورے کرے. باپ بیٹے کے درمیان کیا آداب ہیں, بیوی شوہر کے مابین کیا آداب ہیں, ان تقاضوں کو پورا کرنا بھی عین تقویٰ ہے. تو اتق اللہ, اللہ ڈر جاؤ اور اس کا تقویٰ اختیار کر لو, یعنی ہر وقت اس کی نگرانی کا اور اس کے دیکھنے کا اور سنتے رہنے کا تصور اپنے دماغوں میں رکھو, اور ہر مقام کے لیے جو شرعی آداب ہیں, شرعی ہدایات ہیں, انہیں پورا کرو. یہ تقویٰ کا سادہ سا معنی ہے. اور وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, دوسرا حکم, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, تلاش کرو ان لوگوں کو جو سچے ہیں. سچوں سے مراد یہ نہیں ہے صرف کہ سچ بولنے والے ہوں, سچ بولنا بھی خصلت خیر ہے, لیکن سچ کا بڑا وسیع مفہوم ہے. سچے لوگ عقیدے کے سچے, منہج کے سچے, خلق اور سیاست کے سچے, ان سارے امور میں شرعی ہدایات کو قائم رکھنے والے سچے ہیں, جن کا باطن بھی سچا ہو, ظاہر بھی سچا ہو, اور کسی قسم کے کذب کی آمیزش نہ ہو. تم سچوں کو تلاش کرو اور ان کے ساتھ ہو جاؤ. اس کا بڑا واضح معنی نبی علیہ السلام نے ایک حدیث میں بیان کیا, بخاری مسلم کی وہ حدیث ہے, کہ علیکم بالصدق, تم سچائی اختیار کر لو. سچائی اسی معنی میں عقیدے کی, عمل کی, منہج کی, اور ظاہر و باطن کی سچائی اختیار کر لو. فإن الصدق يهدي إلى البر, اس لیے کہ سچائی جو ہے وہ نیکی کا راستہ کھولتی ہے. وإن البر يهدي إلى الجنة, اور جو نیکی ہے وہ جنت کا راستہ کھولتی ہے. یعنی صدق جو عمومی طور پر آپ کے اندر موجود ہو, اس سے اللہ تعالیٰ نیکی کا راستہ کھول دیتا ہے, اور بندے کو اوپر تلے نیچے نیکیوں کی توفیق دیتا رہتا ہے. اور یہ نیکیاں جو ہیں جنت کا راستہ کھول دیتی ہیں. ولا یضل رجل یصدق یتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صدیقا, اور ایک بندہ
سچا رہتا ہے، سچائی اختیار کیے رہتا ہے، بیتحر صدق اور صدق کو تلاش کرتا ہے کہ صدق کس کے پاس ہے، صدق مجھے کہاں ملے گا. یہ معنی ہے کونوا مع الصادقین کا، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، کہ سچوں کو تلاش کرے، سچائی کو تلاش کرے. سچے عقیدے کے لوگ کون ہیں، سچے منہج کے حاملین کون ہیں، سچی سیاست کس کی ہے، سچے اخلاق کس کے ہیں، سچا تعلق باللہ کس کا ہے. یہ انسان تلاش کرتا رہتا ہے تاکہ ان کے اندر شامل ہو جائے. حتی یکتب عند اللہ صدیقا، حتی کہ اللہ کے ہاں وہ صدیق کے طور پر لکھا جاتا ہے کہ یہ صدیق ہے، بڑا ہی سچا انسان ہے اور بہت ہی سچائی کو پسند کرنے والا، ہر لحاظ سے منہجا وعقیدۃ وخلقا، ہر لحاظ سے یہ سچائی سے محبت رکھتا ہے اور سچوں سے محبت رکھتا ہے. اس کو سمجھنے کے لیے ایک حدیث اور ہم پیش کرتے ہیں. بنی اسرائیل کے ایک شخص کا واقعہ ہے، آپ نے وہ ہزاروں بار سنا ہوگا، جس نے 99 قتل کر رکھے تھے اور پھر اس کو توبہ کا خیال آ گیا. وہ توبہ کیسی تھی، سچی یا جھوٹی؟ کیونکہ توبہ بھی سچی چاہیے، استغفار بھی سچا چاہیے. توبہ قبول کرنے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت. تو وہ توبہ کرنے والے کے ظاہر کو جانتا ہے، باطن کو جانتا ہے، کس نیت کے ساتھ یہ توبہ کر رہا ہے اور کیا اس کے اندر جذبات ہیں، گناہوں کے تعلق سے کیسی ندامت ہے، مستقبل کا کیا اس کا پروگرام ہے، وہ سارے احوال سے واقف ہے. اب اس کو توبہ کا خیال آ گیا، حل لی من توبہ، حل لی من توبہ، لوگوں بتاؤ میرے لیے توبہ ہے یا نہیں. دلونی علی اعلم اہل الارض، مجھے رہنمائی دو ایسے شخص کی جو سب سے بڑا عالم ہو، تاکہ اپنی پریشانی اس سے ذکر کر سکوں اور اس سے سوال کر سکوں. تو ایک راہب کی نشاندہی کی گئی، وہ بڑا عابد تھا، زاہد تھا، متقی اور پرہیزگار تھا، لمبی اس کی داڑھی تھی، تو بظاہر ایک عالم ہونے کے آثار اس کے اندر نظر آتے تھے، مگر علم اندر موجود نہیں تھا. عبادت تھی، ریاضت تھی، تقویٰ تھا، زہد تھا، سب کچھ تھا. اس نے کہا کہ انا لک توبہ، تیرے لیے توبہ ہے ہی نہیں، نہیں ہے تو پھر تو بھی آ جائے. اسے بھی اس نے قتل کر دیا. اب 100 پورے ہو گئے، پھر باہر نکلا، حل لی من توبہ، اللہ کے لیے بتاؤ میرے لیے توبہ ہے یا نہیں. اب کے بعد ایک حبر کی نشاندہی کی گئی، ایک عالم، تورات کا عالم، کہ وہ تمہارے مسئلے کا حل بتائے گا. وہ عالم تھا، اس کے پاس اللہ کی وحی کا نور تھا، اللہ کی وحی کا علم تھا. اس سے اس نے اپنی پریشانی کا ذکر کیا، تو اس نے کہا کہ میں یحول بینک و بین توبتک، اللہ کے بندے تیرے اور تیری توبہ کے درمیان کوئی شے حائل نہیں ہو سکتی. اللہ ہر گناہ معاف کرتا ہے، قرآن بھی کہتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. میرے بندوں سے کہہ دو جو اپنے نفسوں پر زیادتی کر بیٹھے کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا، بے شک اللہ رب العزت سارے گناہوں کو بخشنے والا ہے اور سارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. اس نے بھی کہا میں یحول بینک و بین توبتک، کہ تیرے اور تیری توبہ کے درمیان کوئی شے حائل نہیں ہو سکتی. ہاں اس نے مشورہ دیا کہ فلاں ایک بستی ہے، وہاں چلے جاؤ. یہ ہے کونوا مع الصادقین، سچوں کو تلاش کرو اور سچوں میں شامل ہو جاؤ. وہ لوگ بڑے پرہیزگار، بڑے متقی ہیں اور بڑے اصحاب علم ہیں، اصحاب فراست ہیں، دن رات عبادتیں کرتے ہیں، وہاں چلے جاؤ، ان میں شامل ہو جاؤ.
کہ تحر صدق صدق کو تلاش کرے کہ سچ مجھے کہاں ملے گا, سچا عقیدہ کہاں ملے گا, سچا منہج کہاں ملے گا. تو اس عالم نے اس بستی کی نشاندہی کر دی کہ وہاں تم چلے جاؤ. چنانچہ قصہ طویل ہے, وہ چلا گیا, وہیں سے روانہ ہو گیا. دنیا تو جانتی تھی بڑا قاتل ہے, بڑا صفاق ہے اور بڑی اس میں بربریت ہے, مگر وہ تو اندر سے توبہ کر چکا تھا اور اللہ جانتا ہے. ابھی تک ہم پر وعدے نہیں ہیں کہ اس کی توبہ کیسی تھی, سچی تھی یا نہیں تھی, مگر راستے میں پیام اجل آ گیا اور دونوں ملائکہ پہنچ گئے, جنت کے بھی جہنم کی. ملائکہ بھی نہیں جانتے اس کی توبہ کیسی ہے اور اس بندے کو اللہ نے قبول کیا یا نہیں کیا. چنانچہ دونوں فرشتے جھگڑ رہے ہیں عذاب کے بھی اور جنت کے بھی, اور دونوں کا موقف بظاہر درست ہے. جنتی فرشتوں کا موقف یہ تھا کہ یہ توبہ کی طرف لاچار ہو چکا تھا, اللہ کا خوف اس کے اندر آ چکا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ندم التوبہ, ندامت ہی توبہ ہے. اللہ تو دلوں کو جانتا ہے, ایک بندے کے دل میں اگر گناہ کے تعلق سے سچی ندامت آ جائے, توبہ کا موقع نہ بھی ملے, اللہ اسی کو توبہ قرار دے کر بندے کو معاف کر دیتے. ندامت سچی ہونی چاہیے, پشیمانی سچی ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ توبہ بھی کر رہے اور گناہ پر فخر بھی کر رہے اور گناہ پر اعتراف بھی رہے, خوش بھی ہو رہے اور گناہ کی خوش نمائی کا سوچتا بھی ہے, یہ توبہ قابل قبول نہیں ہے. اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے. چنانچہ جو جہنم کے فرشتے, ان کا موقف یہ تھا کہ توبہ کر نہیں سکے, توبہ کرتا تو اس کو معاف کرتے. اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو انسانی شکل میں بھیجا فیصلہ کرنے کے لیے کہ دونوں زمینوں کو ناپ لو, اگر اس کی گناہ کی زمین قریب ہے تو پھر یہ جہنمی ہے, اور اگر اس کی توبہ کی زمین جہاں پر یہ جا رہا ہے جو صالحین کی بستی ہے, اگر وہ قریب ہے تو پھر یہ جنتی. اور اللہ نے اس زمین کو حکم دیا کہ تقاربی تو قریب آ جا, جو جنت کی زمین تھی, توبہ کی زمین تھی. اور اس زمین کو حکم دیا تباعدی تو دور ہو جا, یہ قریب آ گئی اور وہ دور ہو گئی. یہ ہے دلیل کہ اس کی توبہ سچی تھی, اس کا سچ اللہ نے دیکھ لیا تھا کہ بندہ اندر سے پشیماں ہے اور سچی توبہ کرنا چاہتا ہے. اور بعض حدیثوں میں آتا ہے کہ اس کی جو ٹانگیں تھیں وہ معصیت کی زمین کے قریب تھی, اور اس کا دل جو تھا وہ صالحین کی بستی کے قریب تھا. اس طرح وہ گرا تھا, اس طرح اللہ نے گرایا اس کو. اور فیصلہ تو دل سے ہوتا ہے نا, اشرف الاعضاء دل ہے, دل سے ناپا گیا تو صالحین کی بستی قریب تھی. چنانچہ جنت کے فرشتوں نے روح قبض کیا اور اس کو جنت میں پہنچا دیا. معنی یہ توبہ کا سچا تھا اور واقعہ یہ سچ کی تلاش میں تھا جو صالحین کی بستی میں جا رہا تھا تاکہ ان کے اندر شامل ہو جائے, اللہ کا ذکر کرتا رہے, ان سے دین سیکھتا رہے اور ایک سچائی کرتا رہے. کونوا مع الصادقین, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, دل سے اور بالکل ایک اخلاص کے ساتھ, کوئی ریاکاری نہ ہو, کوئی دکھاوا نہ ہو, کوئی منفی سوچ نہ ہو, وہاں جانے میں کوئی کاروبار مقصود نہ ہو, کوئی تجارت مقصود نہ ہو, فقط ایک نکاح کی لالچ نہ ہو, بلکہ واقعتاً صادقین کی تلاش ہو, اللہ تعالیٰ کے عابد بندوں کی تلاش ہو اور ان میں شامل رہ کر اللہ کی عبادت کرنا چاہتا ہو. تو یہ شخص جس کو ایک عالم نے مشورہ دیا کہ تم صالحین کی بستی میں چلے جاؤ, اور وہ روانہ ہو گیا. توبہ کا سچا تھا جو اس کا قصد تھا کہ اس بستی میں چلا جائے اور صالحین میں شامل ہو جائے, وہ بھی سچی تھی اور اللہ نے قبول کر لیا. تو کونوا مع الصادقین, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. ایک انسان سچا ہے, سچا رہتا ہے, یتحرى الصدق, اور صدق کو تلاش کرتا ہے, سچائی کو تلاش کرتا ہے کہ سچے عقیدے کا کون ہے, سچے منہج کا کون ہے, اور اس کے ساتھ وہ ہو جاتا ہے. تو سچوں کو تلاش کرنا چاہیے, بظاہر ایک مشکل معاملہ ہے اور بظاہر یہ آسان کام نہیں ہے, لیکن جو دور آج کل جا رہا ہے
اس میں شاید سچے لوگ نمایاں ہو جائیں اور جھوٹے لوگ بھی کھل کے سامنے آ جائیں. الیکشن کا دور ہے, یہ منحوس کرسی کی لالچ انسان کو کیا سے کیا کرا دیتی ہے. کسی دور میں خان صاحب غیر اللہ کو سجدہ کرنے کو شرک قرار دیتے تھے, لیکن اس کرسی کی خاطر اور نہ جانے کس کس چیز کی خاطر وہ سجدہ کر بیٹھے ایک مزار پر. وہ تصویریں آپ نے سب نے دیکھی ہوں گی. تو یہ صدق نہیں ہے, یہ باتیں توحید کی جو زبان سے آتی ہیں اور تکرار ایاک نعبد و ایاک نستعین, یہ صدق نہیں ہے, یہ زبانی جمع خرچ ہے. جب ایک مزار پہ سجدہ ہو گیا اور قبر پہ جھک گیا تو یہ شرک آ گیا, یہ سچ نہیں, نہ یہ بندہ سچا ہے نہ اس کا کردار سچا ہے. اور یہ جھوٹ آج بہت سے لوگوں میں نظر آتا ہے, صرف کرسی کی خاطر مزاروں پہ جانا اور وہاں جا کر دعائیں کرنا اور وہاں جا کر قوالیاں سننا. کون سا میں نہ چاہ کون سی سچائی ہے, جھوٹ ہی جھوٹ ہے, صرف کرسی کی خاطر. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث, اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بچائے, سب کو اس سے محفوظ رکھے کہ فتنوں کا دور ہوگا, اور یہ سیاست ہے, فتنہ ہے, فتنوں کا دور ہوگا, اور اس دور فتنوں کے دور میں اللہ تعالیٰ کے فیصلے بڑے ہیبت ناک ہوں. یس میں رجل مؤمن یمسی کافر, یمسی مؤمن یس میں ہو کافر, تیزی سے فیصلے ہوں گے. ایک انسان صبح کو مؤمن ہے اور شام کو کافر بن چکا, شام کو مومن ہے اور صبح کو کافر بن چکا. اور یاد رکھو, ایک بندے کو ایمان سے کفر میں منتقل کرنے والی سب سے ہیبت ناک چیز شرک. شرک ایک انسان کو کافر بنا کے چھوڑ دیتا ہے. اور آگے جو اللہ کے نبی کا فرمان ہے بڑا ہی خوفناک ہے کہ یہ بھی اور دین ہو بے عرض من دنیا, کہ ایک انسان اپنے دین کو بیچ دے گا, عقیدے کو بیچ دے گا, اپنی توحید کو بیچ دے گا, بے عرض من دنیا, دنیا کے معمولی سامان کی خاطر, دنیا کی شہرت کی خاطر, دنیا کے عہدے کی خاطر, دنیا کے منصب اور مال و منال کی خاطر اپنے دین کو بیچ دے گا, اپنے عقیدے کو بیچ دے گا. اور یہ چیز ایسی ہے کہ ایک انسان فٹ سے کفر کی وادی میں داخل ہو جائے گا. شرک سب سے گندی شے ہے. نبی علیہ السلام سے ایک سائل نے سوال کیا, مل مجھے بتا, بس مجھے بندے ٹکی الفاظ میں بتا دیجیے کہ دو موجب چیزیں کیا ہیں واجب کرنے والے. قیامت کے دن دو ہی ٹھکانے ہوں گے, جنت اور جہنم. جنت کو واجب کرنے والی شے کیا ہے اور جہنم کو واجب کرنے والی شے کیا ہے؟ کسی تمہید کے بغیر, کسی تفصیل کے بغیر اور کسی تفصیل اور تشریح کے بغیر بتا دیجیے بندے ٹکے الفاظ میں کہ روز قیامت دو ہی ٹھکانے ہیں, جنت یا جہنم. جنت کیسے واجب ہوتی ہے اور جہنم کیسے واجب ہوگی, یہ بتا دیجیے. صحیح مسلم کی حدیث ہے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے جوان القلم دیے ہیں. ایک جملے میں سارا پروگرام آپ واضح کر سکتے ہیں کہ جنت کا راستہ کیا ہے اور جہنم کا راستہ کیا ہے. فرمایا من مات یشرک باللہ شیئا دخل النار. سنو, جہنم کو واجب کون سی شے کرتی ہے؟ جس بندے کی موت شرک پر ہوئی, عقیدے میں شرک ہوا, عمل میں شرک ہوا, اس کے لیے جہنم واجب ہو گئی. اور جس بندے کی موت توحید پر ہوئی, لا یشرک باللہ شیئا, شرک نہیں کرتا, شرک سے دور ہے, تو وجبت لہ الجنہ, اس کے لیے جنت واجب ہو گئی. یہ دو موجب شے ہیں. سائل کا سوال بھی بڑا جامع تھا اور آپ کا جواب بھی بڑا جامع ہے کہ قیامت کے دو ٹھکانے ہیں, جنت کیسے واجب ہوگی اور جہنم کیسے واجب ہوگی. اور آپ نے اسی انداز سے بڑی صراحت سے جواب دے دیا, بڑے اختصار کے ساتھ, اور یہ منہج واضح کر دی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, یہ بھی یہ دین ہو بیا رہا میرے دنیا, کہ انسان دنیا کے معمولی مفاد کی خاطر, معمولی کرسی کی خاطر اپنا دین بیچ دے گا, اپنی توحید کا سودا کر دے گا, اپنے عقیدے کو بیچ ڈالے گا. کونوا مع الصادقین, آج موقع ہے, سچوں کو تلاش کرو, سچے عقیدے کے حاملین, سچے منہج کے حاملین, جن کی سیاست سچی ہے. جی ہاں, سیاست میں بھی صداقت چاہیے, سیاست کی سچائی چاہیے,
سچی سیاست کیا ہے؟ سنیے صحیح مسلم کی حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کانت بنو اسرائیل تسوزہم الانبیاء، بنی اسرائیل کی ساری سیاست انبیاء کے ہاتھ میں تھی، بنی اسرائیل کی ساری سیاست انبیاء کے ہاتھ میں تھی. انبیاء جو اللہ تعالی کی وحی کے حاملین، جن کی پشت اللہ تعالی کی وحی کی حامل ہوتی ہے، وہی بنی اسرائیل کی سیاسی امور چلایا کرتے تھے. کلما ہلک نبی خلفہ نبی، ایک نبی فوت ہوا دوسرا آ گیا، وہ فوت ہوا تیسرا آ گیا، وہ فوت ہوا چوتھا آ گیا. تو سیاسی نظام بنو اسرائیل کا انبیاء کے پاس تھا، اور انبیاء کی سیاست شرعی ہوتی ہے. شرعی سیاست کیا ہے؟ شرعی سیاست یہ کہ بندے کی یہ سوچ نہ ہو کہ اقتدار میرا ذاتی ہے، کرسی میری ذاتی ہے، اقتدار آگے جو چاہے کروں، پھر موجے ہی موجے ہیں، جیسے چاہے اپنا کردار پیش کروں، جو چاہے کروں، صفاکیت ہو، بربریت ہو، زناکاری ہو، حرام خوری ہو، جو مرضی کروں، اب میں اس کرسی کا مالک ہوں بلا شرکت غیر. یہ شرعی سیاست نہیں ہے. شرعی سیاست یہ ہے کہ بندہ کرسی پر بیٹھتے ہی اللہ کے نظام کو قائم کرے، اور چپے چپے پر اس کی توحید کو نافذ کرے. اقتدار انسان کا نہیں ہے، اقتدار شخصی نہیں ہے کہ اگر مل جائے تو لڈو بانٹتے پھرو، مٹھائیاں بانٹو اور بھنگڑے ڈالتے پھرو. اقتدار اللہ کا ہے. یہ تو ایک حساس ہے آپ کو دے دی گئی، بڑی کڑی ذمہ داری آپ کو دے دی گئی. من تبدل القضاء فقط صبح بغیر سکین، جسے منصب قضاء دے دیا گیا وہ کند چھری کے ساتھ ذبح کیا جاتا ہے. چھری تیز نہیں بلکہ کند ہے، تیز ہو ایک ہی بار چل جائے اور جان چھوٹ جائے. کند چھری نہ چلے گی، نہ پھرے گی، نہ گردن کاٹے گی، وہ چھری چلتی ہی رہے گی اور بندہ تکلیف میں ہی رہے گا. ایک قضاء کا محکمہ صرف، اور جہاں پر وزارت عظمہ ہو اور پوری مملکت کی ریاست ہو اور پوری مملکت کی سیادت ہو، تو کتنی کڑی ذمہ داری ہے. اللہ رب العزت کی توحید کو قائم کرنا اور اس کے پیارے نبی کی شریعت کو قائم کرنا، یہ سیاسی نظام ہے. اس کے بعد رعیت میں عدل ہو، یہ سیاسی نظام ہے. تو یہ سارا اقتدار اللہ رب العزت کا ہے. تو فرمایا کہ بنی اسرائیل کی سیاست انبیاء کے ہاتھ میں تھی، اب بنی اسرائیل چلے گئے، انبیاء کا سلسلہ بھی ختم ہو گیا. انا خاتم النبیین، میں اللہ کا آخری نبی ہوں، اب میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. تو اس سیاست کا والی کون ہوگا؟ اسے سنبھالنے والا کون ہوگا؟ انبیاء کا سلسلہ تو بند ہو گیا اور موقوف ہو گیا. یہ نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث، العلماء ورثۃ الانبیاء، اللہ تعالیٰ نے علماء کو انبیاء کی وراثت دے دی. جو ذمہ داری انبیاء کی تھی بنی اسرائیل کے، اب وہ ذمہ داری اس امت کی علماء کی ہے کہ وہ اس امت کے سیاسی نظام کو چلائیں، توحید پر قائم رہیں، توحید کو قائم رکھیں. لیکن ایک بندہ توحید کو بیچ ہی ڈالے، عقیدے کا سودا ہی کر دے، دین کو بیچ ہی ڈالے، وہ کیا سیاست چلائے گا اور کیا سیاست سمجھے گا؟ کونو مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، یہ سچائی نفع دے گی اور سچائی ہی کام آئے گی. سچے دوست، سچے عقیدے کا حاملین آپ کے ہم نشین ہوں اور آپ کے اہل مجلس ہوں، وہی چیز آپ کو نفع دے گی. اور اگر جھوٹے ہیں تو جھوٹی دوستی، جھوٹی مجلس انتہائی نقصان دہ ہے اور انتہائی خطرناک ہے. جھوٹی دوستی کی ایک مثال ابو طالب کی ہے، جس کے دوست ابو جہل جیسے تھے، عقبہ اور شیبہ جیسے. جب بستر مرگ پہ پڑا ہوا ہے اور اللہ کے پیغمبر کو خبر دی گئی ابو طالب فوت ہونے والا ہے، آپ بھاگے بھاگے پہنچے، بڑی خدمت کی تھی ابو طالب نے کہ اس کو دعوت دوں توحید کی، کلمے کی. جب وہاں پہنچے تو صنادید قریش سے کمرہ بھرا ہوا تھا، لوگوں نے آگے بڑھنے کی جگہ ہی نہیں دی. تو آپ کمرے کی چوکٹ پر کھڑے ہیں، یا عمی قل لا الہ الا اللہ، چچا لا الہ الا اللہ پڑھ لو، لا اللہ پڑھ لو، توحید قبول کر لو. لیکن نہیں، دائیں بائیں جھانک رہا. اور جھوٹی دوستی، گندی اور خلیص دوست، اترغب ملت عبد المطلب، ابو طالب خیال رکھنا، موت سے قبل اپنے دادا، اپنے باپ عبد المطلب کی ملت سے انحراف اختیار کر لو گے، بغاوت اختیار کر لو گے،
بڑا طعنہ ہوگا تم پر اور تمہارے خاندان پر کہ مرتے ہوئے باپ دادا کا دین چھوڑ دیا. نبی علیہ السلام حتیٰ کے قریب پہنچ گئے, کہا کہ قل فی اذنی, میرے کان میں لا الہ پڑھ دو, میرے کان میں کوئی نہ سنے, بس میرے آپ کے درمیان یہ بات ہو. وحاج لک بھی عند ربی یوم القیامہ, قیامت کے دن رب تعالیٰ کے دربار میں اس کلمے کو حجت بنا کر آپ کو بخشوانے کی کوشش کروں گا اور آپ کی شفاعت کی کوشش کروں گا. لیکن نہیں, آخری الفاظ انا علی ملت عبد المطلب, میں عبد المطلب کے دین پر ہوں, عبد المطلب کی ملت پر ہوں. یہ اس کا آخری کلمہ تھا جو پڑھ کر دنیا سے چلا گیا. وجہ یہ گندی دوستی, یہ نحوست ہے. اگر انسان سچوں کے ساتھ نہ ہو اور یہ خلاصتیں جمع کر لے, محض دنیا کی چند موجوں کی خاطر اور دنیا کے چند میلوں کی خاطر ان خلاصتوں کو جمع کر لے اور ان کے ساتھ ہو لے, تو پھر یہ اس کا انجام ہے. کلمہ نصیب نہیں ہوا, توحید نصیب نہیں ہوئی. ہاں, اگر سچوں کو تلاش کرو گے اور سچے دوست آپ کے ہم نشین ہوں گے تو ان کا فائدہ بھی ہوتا ہے, محدثین نہیں. امام ابو زرعہ رازی کا واقعہ نقل کیا ہے, بہت بڑے محدث تھے. کسی نے کہا تھا کہ ابو ذر رازی کو اگر 100,000 حدیثیں زبانی یاد ہو تو میری بیوی کو طلاق. امام ابو ذر کا بڑا محب تھا, بڑا ان سے محبت کرنے والے. اب یہ طلاق معلق کہلاتی ہے, اگر 100,000 حدیثیں یاد ہیں تو بیوی محفوظ ہے, اور اگر یاد نہیں تو بیوی کو طلاق واقع ہو گئی. لوگ پوچھنے گئے امام ابو ذر سے کہ آپ کو 100,000 حدیثیں زبانی یاد ہیں؟ فرمایا کہ احفظ 100,000 حدیثیں کما یحفظ احدکم, قل هو اللہ احد. 100,000 نہیں, مجھے 200,000 حدیثیں اس طرح یاد ہیں جیسے تم کو قل هو اللہ احد یاد ہے. چھوٹی سورت جس طرح یہ تم کو ازبر ہے, مجھے 200,000 حدیثیں ازبر. اتنے بڑے محدث, جب آخری وقت آیا بستر مرگ پہ تھے, کان فی الصوف, تاریخ کی کتابوں میں الفاظ کہ ان کی کیفیت بے ہوشی کی ہو گئی, جیسے عقل و خرد سے بیگانہ ہو گئے, بے ہوشی کی کیفیت ہو گئی. اور ان کے اچھے محب دوست کونو صادقین, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. بڑے بڑے محدثین ابو حاتم الرازی اور مسلم بن بارا جو ان کے زندگی کے ساتھی تھے, سفر و حضر کے ساتھی تھے, وہ ساتھ بیٹھے ہیں. اور ان کی کوشش کہ اپنے شیخ کو کلمے کی تلقین کریں کہ من کان آخر کلام ہی لا الہ الا اللہ داخل الجنہ, جس کو اللہ تعالیٰ آخر میں موت سے قبل کلمہ پڑھنے کی توفیق دے دے وہ جنتی ہے. تو کیوں نہ کلمے کی تلقین کریں. اب صراحت سے کہنا قل لا الہ الا اللہ, اس سے وہ شرما گئے. ابو ذرہ محدث, ہمارا شیخ, ہمارا استاد, اسے کیسے تلقین کریں؟ تو ایک چیز طے کی کہ ایسی حدیث نکالیں ذخیرہ حدیث میں سے جس میں لا الہ الا اللہ کا ذکر ہو, اور وہ سند پڑھے. ممکن ابو ذر رازی ان کو اپنا پرانا وقت یاد آ جائے, حدیثوں کا پڑھنا پڑھانا یاد آ جائے. چنانچہ محمد بن حاتم نے اپنی سند ذکر کی, حدثنا الضحاک بن مخلد قال حدثنا صالح بن عریب, اور یہاں پہنچ کر خاموش ہو گئے. خاموش ہو گئے کہ شیخ کے سامنے حدیث پڑھ, مسلم بن بارہ نے بھی اپنی سند پڑھی, اور یہاں پہنچ کے خاموش ہو گئے. اور امام ابو ذر نے آنکھیں کھول دی, فرمایا کہ اجلس, مجھے بٹھاؤ, مجھے بٹھاؤ. اٹھا کر بٹھا دیا گیا, سند پڑی اپنی. حدثنی بندار قال حدثنا صالح بن عریب قال حدثنا عبد الحمید بن جعفر قال حدثنا یحیی بن ابی کثیر قال حدثنا معاذ بن جبل قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ. محدث نے لکھا کہ الا اللہ کی ہا پر ان کی روح قبض ہو گئی اور وہ فوت ہو گئی. الا اللہ پڑھتے ہوئے, لا الہ الا اللہ پڑھتے ہوئے, وہ کلمہ. دوست, اچھے دوست, اچھی رفاقتیں, اچھی صحبتیں, اور صادقین کا ساتھ, صادقین کی معیت کس قدر نفع کا باعث بنی. اور وہ اپنا ایک ترتیب دیا اس نے, پروگرام, اور اپنی اس ترکیب کے ذریعے انہیں مرنے سے قبل کلمہ پڑھانے میں کامیاب ہو گئے. الا اللہ کی ہا پر ان کی روح قبض ہو گئی. تو اصل بات یہ ہے
کہ یہ صدق جو ہے صدق اختیار کرنا اور صادقین کے ساتھ رہنا ان کی مصاحبت اختیار کرنا انتہائی ضروری دونوں اللہ کے امر کونوا مع الصادقین سچوں کے ساتھ ہو جاؤ اور قیامت کے دن کیا ہوگا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک اعلان فرمائے گا کیا اعلان فرمائے گا قال اللہ هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم اللہ فرمائے گا آج کا دن جو ہے قیامت کا صرف صادقین کو سچے لوگوں کو ان کا صدق کام آئے گا سچے لوگوں کو ان کی سچائی کام آئے گی سچائی کس چیز کی صرف گفتار کی نہیں صرف زبان کی نہیں سچائی ایک بڑا جامع لفظ ہے ظاہر کی سچائی باطن کی سچائی عقیدے اور توحید کی سچائی گناہ ہوئے تو توبہ کی سچائی اللہ رسول کی اطاعت کی سچائی عبادت کی سچائی قیام اللیل کی سچائی رمضان آ رہا روزے کی سچائی ہر عمل میں سچائی کے پہلو کو تلاش کرو اور اس پر عمل پیرا ہو جاؤ هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم آج کا دن جو ہے صادقین کو ان کا صدق کام آئے گا وہی کامیاب ہوں گے لهم جنات تجری من تحت الانہار ان کے لیے جنتیں ہیں باغات ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی نہریں جاری ہوں گی اللہ ان باغات میں ان کو داخل کرے گا خالدین فیہا ابدا اس میں ہمیشہ رہیں گے رضی اللہ عنہم ورضو عنہ اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی یہ عظیم احسان اللہ ان سے راضی ہو چکا اور اللہ سے راضی ہو چکے اللہ راضی کیوں ہوا ان کے صدق کی بنا پر سچے عقیدے اور توحید کی بنا پر اور وہ خوش کیوں ہوئے اپنے اس اعزاز کو دیکھ کر انعام کو دیکھ کر کہ اللہ تعالیٰ کیا خوبصورت بدلہ ہے اور کیا عمدہ اعزاز ہے جنات النعیم ہیں اور نہریں جاری ہیں ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے اور اللہ بھی راضی ہے یقیناً وہ خوش ہو جائیں گے اللہ ان سے خوش ہے اور اللہ ان کو اپنے آپ سے خوش کر دے گا اتنی عطا فرمائے گا اتنی نعمتوں کی بارش کرے گا فرمایا کہ فوز عظیم یہ بہت بڑی کامیابی ہے یہ فوز عظیم ہے اور بڑی کامیابی ہے کوئی کامیابی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا دنیا کی کرسیاں اور یہ عہدیں اور وزارتیں گوندریاں اور یہ جو بھی قضا ہے وغیرہ وغیرہ یہ سارے جو عہدے ہیں اس فوز عظیم کا یہ کامیابیاں اس فوز عظیم کا مقابلہ نہیں کر سکتی جو قیامت کو حاصل ہوگی اور کس کو حاصل ہوگی اس بندے کو جو صدق پر قائم ہے اور صدق کو تلاش کرتا ہے کونوا مع الصادقین اور سچوں کے ساتھ ہو جاتا ہے اور فرمایا کہ ایاکم الکذب جھوٹ سے بچو فإن الکذب یهدی الفجور جھوٹ جو ہے وہ گناہوں کا راستہ کھولتا ہے وإن الفجور یهدی للنار اور گناہ جو ہیں جہنم کا راستہ کھول دیتے ہیں بلا المرو یکذب اور ایک بندہ جھوٹا رہتا ہے جھوٹ بولتا ہے عقیدے میں کذب سیاست میں کذب خلق میں کذب بتحر الکذب اور جھوٹوں ہی کو تلاش کرتا ہے جھوٹوں کی حمایت تلاش کرتا ہے حتی یکتب عند اللہ کذاب حتی کہ ایک وقت آتا ہے کہ اللہ کے ہاں وہ کذاب لکھ دیا جاتا ہے کہ بندہ جھوٹا ہے فرشتے اس کا ذکر کذاب کے ساتھ کرتے ہیں آسمان میں اس کی شہرت کذاب کے ساتھ ہوتی ہے کہ جھوٹا ہے کس کا انجام کیا ہوگا انجام جہنم کی آگ انجام جہنم کی آگ سچائی کی طرف ہو سچائی جاننے والا اللہ ہے اور کوئی نہیں جانتا صحیح حدیث مسلم احمد کی نبی علیہ السلام کا ایک صحابی عربی تھا اللہ کے نبی سے اجازت طلب کی ہجرت کی حالانکہ جو عربی جو دیہاتی مدینہ کے اطراف میں رہتے تھے انہیں وہاں سے آنے کی اجازت نہیں تھی تاکہ اطراف میں آبادی موجود ہو اور مدینہ کا کونا کونا محفوظ ہو مگر اس کے اخلاص کو دیکھ کر آپ نے اس کو اجازت دے دی کہ تم ہجرت کر کے مدینہ میرے پاس آ سکتے ہو آ گیا جہاد کا شوق تھا جہاد میں شریک ہوا ایک جنگ میں شامل تھا اس جنگ میں بڑا مال غنیمت ملا پیارے پیغمبر نے مجاہدین حصے تقسیم کیے جس کا جو حصہ بنتا تھا اس کو دے دیا پوچھا وہ فلاں کہاں ہجرت کرنے والا وہ کوئی بکریاں چرا رہا تھا اور بکریاں چرا کر مزدوری کرتا تھا اور کچھ اپنا پیٹ پالتا تھا اسے بلایا گیا اسے وہ مال دیا گیا نبی علیہ السلام کے پاس آ گیا یا رسول اللہ یہ کیا ہے
فما تمہارا حصہ مال غنیمت میں سے؟ کہا کہ مت تبعتک لہذا، میں نے اس مال کی خاطر آپ کا کلمہ نہیں پڑھا، مال کی خاطر آپ کی تبع نہیں کی، وانما تبعتک لکہ ارما ہا ہونا فی سبیل اللہ، میں نے آپ کی تبع اس لیے کی کہ آپ کے ساتھ جہاد کروں اور یہاں تیر لگ جائے اور میں شہادت کے مقام سے سرفراز ہو جاؤں، اس لیے کلمہ پڑا ہے. آپ نے کیا فرمایا؟ ان تصدق اللہ یصدقک، اگر تم اللہ کے ساتھ سچے ہو، صرف یہ زبانی دعویٰ نہیں، اللہ کے ساتھ سچے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہارے سچ کا بھرم رکھے گا. اب تک وہ دو باتیں، تین باتیں کر چکا، ہجرت کر چکا، یہ اس کا ظاہری عمل تھا، اور نبی علیہ السلام نے مال غنیمت دیا، وہ ٹھکرا دیا کہ میں نے دنیا کی خاطر اتباع نہیں کی، میں نے شہادت کے لیے اتباع کی. اور تیسرا کام اس کا یہ عزم، اس کا یہ کلمہ، یعنی جہاد بھی کر رہا ہے، ہجرت بھی کر چکا، اور اس کا یہ دعویٰ کہ میں نے دنیا کے مال کی خاطر ہجرت نہیں کی، شہادت کے لیے کی ہے. یہ تینوں باتیں ظاہر، ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کہ بندہ اللہ کے ہاں قابل قبول ہے یا نہیں. غور کرو، اللہ کے ہاں قبولیت کا معیار کیا ہے؟ ابھی تک سمجھ نہیں آئی اس کی قبولیت کی. کام تین بڑے بڑے کر چکا ہے، ہجرت کر چکا ہے، ساتھ مل کر جہاد کر رہا ہے، اور دنیا کا مال متاع ٹھکرا دیا ہے کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، میں تو شہادت کا متلاشی ہوں. تو آپ نے کیا فرمایا؟ اگر تم سچے ہو تو اللہ صداقت کا بھرم رکھتا ہے، صداقت کا فیصلہ اللہ فرمائے گا. چنانچہ اگلے جہاد میں وہ موجود تھا، اور تھوڑی دیر بعد صحابہ اس کی میت اٹھا کر لائے. نبی علیہ السلام نے دیکھا تیر وہیں پہ بس جہاں اس نے ہاتھ رکھا تھا، فرمایا کہ کان صادقا فصدقہ اللہ، سچا تھا، اللہ نے اس کی صداقت کی لاج رکھ لی. اور پیارے بکر نے اپنے جبہ اتارا اور جبے میں کفن دے کر اس کو دفن کیا، مانا قبول ہو چکا، لیکن سرد قبولیت کے اللہ کی طرف سے، وہیں تیر لگا جہاں اس نے انگلی رکھی تھی اور جہاں اس نے اشارہ کیا تھا. تو صدق کے ثابت ہونے کا معاملہ بہت ہی مشکل ہے. اللہ قیامت کا حساب لینے والا ظاہر و باطن دونوں چیزوں پر حساب لے گا. صرف ایک بندے کی نماز کافی نہیں ہوگی، اس کے 40 حج کافی نہیں ہوں گے، اس کے سینکڑ عمرے کافی نہیں ہوں گے، اس کے کروڑ ہا کے صدقات کافی نہیں ہوں گے، جب تک اللہ تعالیٰ اس کے باطن کے مطابق اس کے سچے ہونے کا فیصلہ نہ فرما دے. بڑا کڑا مسئلہ ہے، بڑی مشکل یہ گھاٹی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سچ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ صادقین اور صالحین کی صحبت اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہمارا حشر صدق کے ساتھ ہو اور صادقین کے ساتھ ہو. الہ العالمین ہمارا ظاہر و باطن یکساں ہو، تیری توحید کے ساتھ، تیری محبت کے ساتھ، تیرے پیارے پیغمبر کی محبت کے ساتھ، اور یہ صدق جو ہے وہ قیامت کے دن نجات کا باعث بن جائے. اقول قولی ہذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.